السلام علیکم جی, میرا نام محمد گلفام ہے, یہ میرا بھانجا ہے محمد ارحم. اس کو پیدائشی طور پر بڑے پخانے کی جو جگہ تھی نا وہ نہیں تھی, تو اس کو ہم سرکاری ہاسپٹل لے کر گئے ہیں. وہاں پر اس کا پہلا آپریٹ ہوا ہے, دوسرے کو انہوں نے ٹائم دیا تھا 6 ماہ بعد. ہم 2 سال تک ہاسپٹل سرکاری جاتے رہے ہیں لیکن کوئی رسپانس ہی نہیں تھا, کوئی علاج نہیں ہو رہا تھا. پھر ٹائم پر ٹائم مل رہا تھا تو اللہ بھلا کرے جی, ایک ڈاکٹر صاحب تھے انہوں نے ٹرانسپیرنٹ ہینڈ کا ایک ادارے کا ہمیں بتایا تھا. ہم وہاں پہ گئے ہیں, وہاں پہ بچے کی رجسٹریشن کرائی ہے. اس کے بعد انہوں نے ٹائم دیا تھا 1 ماہ کے اندر اندر جو ہے نا, انہوں نے ہمیں کال کی ہے کہ جی آپ اکرم میڈیکل کمپلیکس ہے لاہور میں, کافی مہنگا ہے. وہاں پہ ہمیں ایک پرائیویٹ روم ملا ہے, اے سی بھی چل رہا ہے, سارا اسٹاف بھی اچھا ہے. تو جیسے جیسے ٹرانسپیرنٹ ہینڈ والوں نے بتایا ہے, ہمارا کوئی پیسہ نہیں لگا. ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو کامیاب کرے. اکرم میڈیکل کمپلیکس ہاسپٹل میں میرے بھانجے کا 18 تاریخ کو آپریٹ ہوا ہے. تو ٹرانسپیرنٹ ہینڈ والوں کا اور جو جو لوگ ڈونیٹ کر رہے ہیں, جو لوگ چیریٹی کر رہے ہیں, جو لوگ ان کے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کو اجر عظیم عطا کرے, ان کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے.